पाकिस्तान अब सिर्फ जनाजे नहीं उठाएगा, एक एक शहीद के खून का बदला लेगा। हुकूमत का अफगानिस्तान में छुपे दहशतगर्दों को 2 टोक पैगाम। अफगानिस्तान में कार्रवाई के दौरान 100 दहशतगर्दों के मरने की इत्तला है। वजीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी का सेनेट में बयान। दहशतगर्द या पाकिस्तान, अफगानिस्तान को बता दिया था कि एक का इंतखाब कर ले। काबुल रजीम को बात समझ नहीं आई तो जवाब दिया गया। पॉलिसी पहले अपना ली जाती तो दहशतगर्दी का नामो निशान न रहता। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह का खिताब। वजीर आजम शहबाज शरीफ अमीर कतर की दावत पर 2 रोजा दौरे पर दोहा पहुंच गए। एयरपोर्ट पर कतर के वजीर मुमलिकत, पाकिस्तानी सफीर और सिफारती अमले ने इस्तकबाल किया। नायब वजीर आजम इसहाक डार, वज़रा और सीनियर हुक्काम भी वजीर आजम के साथ दोहा पहुंचे। सदर डोनाल्ड ट्रंप जिनीवा मुज़ाकरात की नाकामी पर ईरान के खिलाफ तवीलुल मुद्दती जंग के ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा, कोई महदूद हमला भी जंग तस्वुर होगा और उसके अपने नताइज होंगे। ईरानी वजारत खारजा का रद्द-ए-अमल। MKM का सियासी सरगर्मियों पर सदर मुमलिकत से इस्तीफे का मुतालबा। सियासी सरगर्मियों पर गवर्नर से इस्तीफे का मुतालबा किया गया तो सदर जरदारी भी पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में शिरकत करते हैं। फारूक सत्तार का मौक़िफ़। सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने वफाकी वज़रा के सिंध हुकूमत के खिलाफ बयानात सोची समझी मुहिम करार दे दिए। वफाकी हुकूमत से मुत्तहिदा के बयानात की एक बार फिर वजाहत का मुतालबा। बानी PTI और बुशरा बीबी सियाद अडयाला जेल में मुलाकात का दिन। सलमान अकरम राजा समेत 6 मुलाकातियों की फहरिस्त इरसाल। बानी PTI की बहनें और बुशरा बीबी की फैमिली अरकान भी कल अडयाला जेल जाएंगे। सेनेट में अपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास ने ईवान के 2 मेंबरान की जेल में बानी PTI से मुलाकात की तजवीज़ दे दी। चेयरमैन सेनेट से ऑर्डर जारी करने की दरख्वास्त। छब्बीस नवंबर एहतजाज केस में अलीमा खानम फिर पेश नहीं हुई। अदालत ने अलीमा खानम के साथ उनके 2 जमानतियों के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए। क्या मिनी बजट आएगा? क्या बिजली और गैस की कीमत बढ़ेगी? हुकूमत IMF मुज़ाकरात 25 फरवरी से 11 मार्च तक होंगे। वज़ीर आला पंजाब ने मैयत को अस्पताल से घर पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस सर्विस शुरू करने की मंजूरी दे दी। एम्बुलेंस सर्विस को रेगुलराइज करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर सूबे में पहली बार ई-ऑफिस सिस्टम का नफाज। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में आला सतह के राबते ई-ऑफिस प्लेटफॉर्म के जरिए अंजाम दिए जाएंगे। सरकारी दफातर में पेपरलेस निज़ाम बरकरार। कराची के इलाके कोरंगी क्रॉसिंग पुल के करीब ऑयल टैंकर ने मोटरसाइकिल को रौंद डाला। 3 साल बच्ची जाँ बहक, अफराद जख्मी। पुलिस ने ऑयल टैंकर के ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। FI इमिग्रेशन की कराची में कार्रवाई। सऊदी अरब से डिपोर्ट खातून ज़ेरे हिरासत, मुल्जिमा गैर अखलाकी सरगर्मियों में मुलव्वस थी। घोट के कच्चे में पुलिस और रेंजर्स का मुश्तरका ऑपरेशन जारी। दहशत की अलामत समझे जाने वाले 2 डाकुओं ने सरेंडर कर दिया। साथियों को हथियार डालने का पैगाम। लाहौर के इलाके मनावा में डकैती मज़ाहमत पर फायरिंग से खातून जख्मी। डाकू खातून को यरगमाल बनाकर घर से बाहर लाए। नकदी और तलाई जेवरात लेकर फरार। फुटेज सामने आ गई। इदारों के खिलाफ फेक न्यूज फैलाने पर पाकिस्तानी नियात कैनेडियन शहरी लाहौर में गिरफ्तार। अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। की जानिब से राफा क्रॉसिंग की बंदिश ने फलस्तीनी बच्चे की जान ले ली। 2.5 साल का बच्चा इलाज के इंतजार में चल बसा।
امریکہ کے شامل مشرقی علاقہ جات میں شدید برفانی طوفان نے زندگی مفلوج کر دی. نیو یارک، نیو جرسی، ڈیلاویئر، روڈ آئلینڈ سمیت کئی علاقوں میں ایمرجنسی. کیا منی بجٹ کیا بجلی کی قیمت بڑھے گی؟ حکومت IMF مذاکرات 25 فروری سے 11 مارچ تک ہوں گے. حکومتی ذرائع کے مطابق 330 ارب روپے کے ٹیکس شارٹ فال کے باوجود منی بجٹ کی تجویز فی الحال ریکارڈ نہیں. IMF کا دباؤ آیا تو فیصلہ مذاکرات کے بعد ہوگا. لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب پراپرٹی آنرشپ کے تحت کارروائیوں کے خلاف درخواستوں پر سماعت. ڈسپیوٹ ریزولیوشن کمیٹیوں کی جانب سے جائیدادوں پر قبضے دلوانے کے تمام فیصلے کالعدم قرار. جن درخواستوں میں ہائی کورٹ نے پراپرٹیز کے قبضے دلوائے وہ برقرار رہیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب میت کو اسپتال سے گھر پہنچانے کے لیے ایمبولینس سروس شروع کرنے کی منظوری دے دی. ایمبولینس سروس کو ریگولائز کرنے پر اتفاق. کراچی کے علاقے ڈیفنس خیابان اتحاد تیز رفتاری کے باعث فٹ پاتھ سے ٹکرا گئی. کار الٹ کر سڑک کنارے کھڑے فوڈ رائڈر پر چڑھ گئی. حادثے میں فرحان جاں بحق، گاڑی سے افراد فرار. حادثے کی فوٹیج سامنے آ گئی. کراچی کے علاقے قرنگی کراسنگ پل کے قریب آئل ٹینکر نے موٹر سائیکل کو روند ڈالا. 3 سالہ بچی بحق، 2 افراد زخمی. پولیس نے آئل ٹینکر کے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا. FIA امیگریشن کی میں کارروائی. سعودی عرب سے ڈی پورٹ خاتون زیر حراست ملزمہ غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث پائی گئی. گوٹکی کے کچے میں پولیس اور رینجرز کا مشترکہ آپریشن جاری. دہشت کی علامت سمجھنے والے 2 ڈاکوں نے سرنڈر کر دیا. ساتھیوں کو ہتھیار ڈالنے کا پیغام. لاہور کے علاقے مناوا میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے خاتون زخمی. ڈاکو خاتون کو یرغمال بنا کر گھر سے باہر لائے. نقدی اور طلائی زیورات لے کر فرار. CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. لاہور میں لٹل روڈ پر ریسٹورنٹ لوٹنے والے 3 ملزمان 24 گھنٹوں میں گرفتار. 12 لاکھ روپے برآمد. واردات کی CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد ملزمان روپوش ہو گئے تھے. وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر صوبے میں پہلی بار ای آفس سسٹم کا نفاذ. وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں اعلیٰ سطح کے رابطے ای آفس پلیٹ فارم کے ذریعے انجام دیے جائیں گے. اداروں کے خلاف فیک نیوز پھیلانے پر پاکستانی نیاد کنیڈین شہری لاہور میں گرفتار. عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں انٹرنیشنل ورکشاپ فار لیڈرشپ اینڈ اسٹیبلٹی کے 6 ایڈیشن کا انعقاد. عالمی سطح پر امن اور خوشحالی کے تعاون کے فروغ کے لیے ورکشاپ میں 50 ممالک کے 100 سے زیادہ مندوبین کی شرکت. ایران میں کئی بڑی جامعات کے طلباء کے مظاہروں میں جام حق افراد کی یاد میں ریلیاں. مرنے والوں کو خراج عقیدت پیش. حکومت کے خلاف نعرے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سپریم کورٹ کے فیصلے کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنے والے ممالک کو بھاری ٹیرف لگانے کا انتباہ. دہائیوں سے امریکہ کا استحصال کرنے والے ممالک پر ٹیرف لگے گا. ٹرمپ نے عدالتی فیصلہ مضحکہ خیز قرار دے دیا. میکسیکو میں ڈرگ کارٹیل کے لیڈر المنچور کی ہلاکت پر ہنگامے. کئی ریاستوں میں عمارتوں اور گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی. امریکہ نے المنچور کی ہلاکت پر بڑی پیش رفت قرار دے دی. مینچو کی موت میکسیکو ہی نہیں امریکہ، لاطینی امریکہ اور دیگر ممالک کے لیے اہم ہے. امریکی حکام نے آپریشن میں معلومات فراہم کی. میکسیکو میں امریکی شہریوں کو محفوظ مقامات پر رہنے اور غیر ضروری سفر سے گریز کا مشورہ.
اسرائیل کی جانب سے رفح کراسنگ کی بندش نے فلسطینی بچے کی جان لے لی. 2.5 ماہ کا بچہ علاج کے انتظار میں چل بسا. دستاویزات موجود ہونے کے باوجود بھی جانے کی اجازت نہیں دی. والد کی آہو بکا. امریکہ کے شمالی مشرقی علاقہ جات میں شدید برفانی طوفان نے زندگی مفلوج کر دی. نیو یارک، نیو جرسی، ڈیلویئر، روڈ آئلینڈ سمیت کئی علاقہ جات میں ایمرجنسی کا نفاذ. سکولز بند. 5 کروڑ 40 لاکھ افراد کے لیے الرٹ جاری. سعودی عرب کے یوم تاسیس پر ریاض سبز روشنیوں سے جگمگا گیا. 5481 روشنیاں جگمگاتی رہیں. بامبے میں چوکوں اور چھکوں کی بارش. ویسٹ انڈیز نے زمبابوے کے خراب ورلڈ کپ کا دوسرا بڑا سکور بنا دیا. زمبابوے کو 255 رنز کا ہدف. شمران ہیٹمائر کے 7 چھکوں اور 7 چوکوں کی مدد سے 85 رنز. رومن پاؤل نے 59 رنز بنائے. جواب میں زمبابوے کی ٹیم 147 رنز پر ڈھیر. جنوبی افریقہ کے ہاتھوں شکست کے بعد بھارتی ٹیم اپنے ہی ملک میں عطاف کا شکار. بھارتی میڈیا سوریا کمار 11 پر چڑھ دوڑا. کرکٹ کے پنڈتوں نے ٹیم کے فائنل کی دوڑ سے باہر ہونے کی پیش گوئی کر دی. پاکستانی ٹیم T20 ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے کے اگلا میچ آج انگلینڈ کے خلاف کھیلے گی. کھلاڑیوں نے پالیکل اسٹیڈیم میں بیٹنگ اور بالنگ کی بھرپور پریکٹس کی. فزیکل ریزرو فیلڈنگ سیشن میں بھی حصہ لیا. انگلش پریمیئر لیگ میں ٹاپ 10 آرسنل نے 18ویں کامیابی سمیٹ لی. ٹوٹنٹم کو 4-1 سے شکست. وکٹر گیوراکس نے 2 شاندار گولز داغے. اور امریکی ہارر سیریز اسکریم سیزن 7 کا آخری ٹریلر جاری. فلم 27 فروری کو ریلیز ہوگی.